अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे हाल ही में लक्स अवार्ड हासिल करने वाले बिलाल अब्बास के ड्रामों की। अगर आप बिलाल अब्बास के फैन हैं तो लाजमी ये वीडियो देखें। बिलाल अब्बास उभरते हुए नौजवान एक्टर हैं जिनके अक्सर ही ड्रामे हिट हुए हैं और इनका शुमार मोस्ट हैंडसम एक्टर्स में होता है। अक्सर लड़के इनको फॉलो करते हैं जबकि कई लड़कियों का इन पर क्रश भी है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। नाजरीन, अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। नंबर 10, कुर्बान। इस ड्रामे को जफर मेराज ने तहरीर किया और ये ड्रामा ARY डिजिटल पर नशर हुआ। ये ड्रामा अपने वक्त का सुपर हिट ड्रामा था और बिलाल अब्बास को शोहरत भी इसी ड्रामे के बाद मिली। इसके मरकजी किरदारों में इकरा अजीज, बिलाल अब्बास और शहजाद शेख शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी ऐसी लड़की पर मबनी है जो अमीर बाप की बेटी है और अपने बाप की लाडली भी, जिसे हर किस्म की आज़ादी हासिल है। बिलाल अब्बास और इकरा अजीज एक ही यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करते हैं। बिलाल अब्बास यहाँ पर बहुत गरीब और मासूम लड़के का किरदार अदा कर रहे हैं जिसका नाम जमाल है, जबकि इकरा अजीज हीर का किरदार निभा रही हैं जो एक शोखो चंचल लड़की है। हीर अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर जमाल की मासूमियत का मजाक उड़ाती है, मगर कुछ दिनों के बाद उसे उसकी यही मासूमियत पसंद आ जाती है और दोनों एक दूसरे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाते हैं। जबकि उसके वालिद ने हीर को शादी का इख्तियार तो दिया था मगर जमाल को वो स्टेटस के फर्क की वजह से रद्द कर देते हैं और उसकी शादी अपने हम पल्ला से करवाना चाहते हैं। जबकि हीर अब जमाल के बगैर रहने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। इस ड्रामे का इख्तिताम निहायत उदास और अफसुर्दा करने वाला है। नंबर 9, बला। 2018 में ARY डिजिटल पर नशर होने वाला ब्लॉकबस्टर ड्रामा था। इस ड्रामे को तहरीर किया जंजील आसिम शाह ने और बदर महमूद ने हिदायत दी, जबकि मरकजी किरदारों में उष्ना शाह, बिलाल अब्बास, समीना पीरजादा, साजिद हसन और हाजरा यामीन शामिल हैं। इस ड्रामे में बिलाल अब्बास तनवीर का किरदार अदा कर रहे हैं। इस ड्रामे की कहानी एक ऐसी लड़की पर मबनी है जो पैदाइशी टांग में नक्स का शिकार है मगर शक्ल की बेहद खूबसूरत। वो लड़की अपनी बीमारी की वजह से एहसास कमतरी का शिकार है और अपनी इस बीमारी का फ़ायदा उठाकर वो दूसरों की ज़िंदगी बर्बाद कर देती है। उसे तनवीर से मोहब्बत हो जाती है जबकि तनवीर की शादी अपनी कज़न से हो रही थी जिसे वो पसंद करता है, मगर इस माजूर लड़की की वजह से ये शादी ख़त्म हो जाती है और वो अपने मंसूबे के मुताबिक तनवीर की दुल्हन बन जाती है। लेकिन यहाँ आकर भी वो इस हंसते बसते घर को तबाह कर देती है। बिलाल अब्बास और उष्ना शाह दोनों ने इस ड्रामे में खूब किरदार निभाए। नंबर 8, और रंगरेजा। ये ड्रामा 2017 में हम टीवी पर नशर हुआ जिसके हिदायतकार काशिफ निसार हैं। इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में नवान एजाज, सना खान, इरसा गजल, सोनिया मशाल, सजल अली और बिलाल अब्बास शामिल हैं। इस ड्रामे में बिलाल अब्बास कासिम का किरदार निभा रहे हैं जो अपनी खाला के घर रहता है और दुपट्टे रंगने का काम करता है, जबकि उसे हद से ज़्यादा मासूम और सीधा दिखाया गया है। दिल ही दिल में अपनी कज़न ससी को पसंद करता है जो नहायत शोखो चंचल है और कासिम को हर वक्त ही सताती रहती है। ससी का किरदार सज्जल अदा कर रही हैं जो अपने बाप से बेहद मुतासिर है। वो अदाकारा को पसंद करता है। जब ही ससी ने अदाकारी में काम करने की ख्वाहिश बयान की तो उसे काम करने से मना करता है क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसकी बेटी को उसी की तरह लोग देखें। नंबर 7, चीख। ये ड्रामा 2019 में ARY डिजिटल पर नशर हुआ। इस ड्रामे को जंजील आसिम शाह ने तहरीर किया और बदर महमूद इस ड्रामे के हिदायतकार थे, जबकि इस ड्रामे के मरकजी किरदारों में सबा कमर, बिलाल अब्बास, उष्ना शाह, एजाज असलम और अम्माद इरफानी शामिल हैं। ये ड्रामा भी ब्लॉकबस्टर रहा जो यूट्यूब पर ट्रेंडिंग करता रहा, बल्कि आज भी लोगों में काफ़ी मकबूल है। इस ड्रामे में बिलाल अब्बास ने नेगेटिव रोल किया जबकि ज़्यादातर ड्रामों में मासूम किरदार निभाने वाले बिलाल अब्बास ने चीख में एक कातिल और रेपिस्ट का किरदार निभाया है। ये किरदार इंतहाई दिलचस्प था कि मुजरिम होते हुए भी वो खुद को इतना मासूम पेश कर रहा था कि कोई भी नहीं समझ सकता था कि वो
ایک مجرم ہے۔ دوسری طرف اپنا جرم چھپانے کے لیے وہ اپنی بھابھی یعنی صبا قمر کو بھی وقتاً فوقتاً دھمکاتا رہتا ہے۔ اور اس ڈرامے کی کہانی سسپینس تھرل سے بھرپور تھی، جس میں آخر تک مجرم کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ اس ڈرامے کا ہر منظر آپ کو دلچسپ اور حیرت میں مبتلا کر دے گا۔ چیخ کی کہانی ایسے مجرم پر مبنی تھی جو اپنی ہی بھابھی کی دوست کو حوث کا نشانہ بناتا ہے اور چھت سے دھکا دے دیتا ہے، جبکہ وہ لڑکی مرنے سے پہلے اپنی دوست کو مجرم کا نام بتا کر مرتی ہے۔ نمبر 6، پیار کے صدقے۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا، جسے تحریر کیا سنجبیل عاصم شاہ نے اور فاروق رند نے ہدایات دیں۔ اس ڈرامے میں بلال عباس ایک معصوم اور بھولے بھالے لڑکے کا کردار ادا کر رہے ہیں جس کا نام عبداللہ ہے۔ عبداللہ بچپن سے اپنے سوتیلے والد کی طرف سے ذہنی تشدد کا شکار ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کی ذہنی نشو و نما صحیح طریقے سے نہیں ہو پاتی، اور وہ ڈرا سہما سا معصومیت سے بھرپور نوجوان تھا جسے میتھ میں دلچسپی تھی، جبکہ اس کا سوتیلا باپ اسے بزنس پڑھنے کا کہتا ہے اور وہ بزنس میں فیل ہوتا رہتا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ یہ کامیاب ہو کیونکہ وہ ایک لالچی اور خود غرض انسان تھا جس نے دولت کے لیے بڑی عمر کی عورت سے شادی کی اور اس کے بیٹے کو ذہنی طور پر کمزور کرنے کی کوشش کی تاکہ بزنس اس کے اپنے ہاتھ میں رہے، جبکہ دوسری طرف بلال عباس کے مقابل یمنا زیدی مہجبین کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ مہجبین پڑھائی میں کمزور ہے اور پڑھنے کے ڈر سے وہ شادی کرنے کی خواہش رکھتی ہے، جبکہ مہجبی بھی حد سے زیادہ معصوم ہے۔ ایک حادثے کی وجہ سے عبداللہ اور مہجبی کی شادی ہو جاتی ہے۔ وہ دونوں بہت ہی دلچسپ کردار ہیں جسے دیکھ کر آپ کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھر جائے گی۔ نمبر 5، دم پخت عشق۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا ظفر معراج نے اور کاشف نثار نے ہدایات دیں، جبکہ یہ ڈرامہ ایکسپریس ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں اسما عباس، نعمان اعجاز، بلال عباس اور سونیا مشال شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ایک ایسی لڑکی پر مبنی ہے جو اپنے کمزور عقیدے کے باعث نقصان اٹھاتی ہے۔ یہ کہانی گاؤں میں رہنے والی ایک لڑکی کی ہے جو جعلی پیر پر اندھا اعتماد کرتی ہے اور وہ پیر آہستہ آہستہ پورے گاؤں والوں کا اعتماد جیتنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ لڑکی کو کسی سے محبت ہو جاتی ہے تو وہ اسے حاصل کرنے کے لیے پیر بابا کا سہارا لیتی ہے، جبکہ پیر بابا کا دل اس پر آ جاتا ہے تو وہ اسے اپنی باتوں کے جال میں پھنسا کر اس کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ نمبر 4، بے خودی۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا سیما مناف نے اور عباس رضا نے ہدایات دیں، جبکہ یہ ہمایوں سعید کی پروڈکشن ہے اور یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کے مرکزی کرداروں میں نور حسن، سارہ خان، صبا قمر اور بلال عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی ذہنی اذیت کے شکار ایک لڑکے کے گرد گھومتی ہے جو اپنا رشتہ رد کیے جانے کی وجہ سے اپنی ہی کزن کو جنسی حوث کا شکار بنا دیتا ہے، مگر بعد میں نہایت ندامت کا شکار ہوتا ہے تو خود کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ نمبر 3، سایہ دیوار بھی نہیں۔ یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر نشر ہوا۔ اس کو تحریر کیا قیسرا حیات نے اور شہزاد کاشمیری نے ہدایات دی، جبکہ مومنہ درید پروڈکشن نے اس ڈرامے کو پیش کیا۔ اس کے مرکزی کرداروں میں احسن خان، عماد عرفانی، نور خان، جمال شاہ، ہنالطاف اور بلال عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی معاشرتی مسائل اور رشتوں کی الجھنوں پر مبنی ہے۔ اس ڈرامے میں 2 نسلوں کو دکھایا گیا ہے کہ کس طرح بڑوں کے کیے گئے فیصلے بچوں پر اثر انداز ہوتے ہیں اور حساس رشتے بہت سی وجوہات پر ٹوٹ جاتے ہیں۔ نمبر 2، سانپ سیڑھی۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا یاسر شاہ نے اور مصباح خالد نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں سمینہ پیرزادہ، شہریار خان، انوش اشرف، مدیحہ امام اور بلال عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سچی کہانی پر مبنی ہے جس میں ماں اور بیٹے کی بے لوث محبت کو دکھایا گیا ہے، جس میں بلال عباس اپنی ماں یعنی سمینہ پیرزادہ سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ ان کی زندگی میں بہت سی مشکلات بھی آتی ہیں جس کا وہ خاندان بہادری سے سامنا کرتا ہے۔ نمبر 1، رسم دنیا۔ یہ ڈرامہ ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا جو آئی ڈریم کی جانب سے پیش کیا گیا۔ اس ڈرامے کو تحریر کیا عبداللہ سیجا نے اور رومین شاہ نے اس کی ہدایات دیں۔
جبکہ مرکزی کرداروں میں سمی خان، سمینہ پیرزادہ، ارمینا خان اور بلال عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کا شمار رومانٹک ڈراموں میں ہوتا ہے۔ یہ ڈرامہ محبت کی کہانی پر مبنی ہے، جس میں دو محبت کرنے والوں کو معاشرے کی وجہ سے جدا ہونا پڑتا ہے۔ اس ڈرامے میں دو بھائیوں کی محبت کو بھی دکھایا گیا ہے، جس میں سمی خان بلال عباس کے بھائی ہیں، اور ان دونوں کے درمیان رشتوں کی الجھن اور محبت کے احساس کو دکھایا گیا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو جو بلال عباس کے ڈراموں پر مشتمل تھی۔ مزید انٹرٹینمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ رہیں اور ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔